आज हम बात करेंगे द पावर ऑफ इमेजिनेशन, यानी सोचने की ताकत पर, क्योंकि आपकी सोच ही है जो आपको ऊंचा भी उड़ा सकती है, आपको बुलंदियों पर भी लेके जा सकती है, आपको अच्छे से अच्छा मुकाम भी दिला सकती है। वो नाम जो सब नामों से आला और कदूस और जलाली है, उस नाम में आप तमाम व्यूवर्स की सलामती चाहता हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर भी करें। अमेरिका में एक शख्स हो गुजरा है और वो जब भी नाचता था उसके नाचने से ज़मीन पर बारिश होना शुरू हो जाती थी। एक दिन एक इंटरव्यू वाला उससे पूछता है कि भाई ये कैसे मुमकिन है कि जब भी आप नाचते हैं आपके नाचने से बारिश होती है। तो वो उसे यूं जवाब देता है कि भी मैं घंटों बैठकर ये ख्याल करता रहता हूँ, ये सोचता रहता हूँ, मेरी थिंकिंग इस तरफ लगी होती है कि भी जब भी मैं इस तरह नाचूंगा तो मेरे इस तरह नाचने से ज़मीन पर बारिश होना शुरू हो जाएगी। और वो जब जब भी नाचता था तो उस वक़्त बारिश होना शुरू हो जाती थी। तो उसका सबब जो था उसकी इमेजिनेशन थी, उसके पीछे ये उसकी सोच थी कि भी जब भी वो नाचेगा तो बारिश होगी। ये इमेजिनेशन है, ये ख्याल है, ये सोच है जो वो रखता था अपने लिए कि भी उसके नाचने से ये काम होगा। इसको इमेजिनेशन कहा जाता है। क्या आप अपने बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में ये सोच नहीं रखते, ये ख्याल नहीं रखते कि आपके बच्चे जो हैं मुस्तकबिल में बेहतर हों और अच्छे मुकाम पर हों, अच्छी पोस्ट पर हों और अच्छी नौकरियां और अच्छे अदारों में उनको जगह मिले? ये जो सोच है आपकी अपने फ्यूचर के बारे में कि आपका फ्यूचर बेहतर और बेहतर से बेहतर होता जाए, और आपके कारोबार के लिए जो आप ख्याल करते हैं कि आपके कारोबार में इस तरह करने से आप उसमें मुनाफा कमाएंगे, आपके कारोबार में इस तरह करने से आप उसको फैला सकते हैं, उसको बढ़ा सकते हैं। ये जितनी भी सोचें हैं आपके कारोबार के बारे में, आपके अजीज़ो कारब के बारे में, आपके फ्यूचर प्लान के बारे में जो तसव्वुर आप रखते हैं, जो सोचे रखते हैं, इसको इमेजिनेशन कहा जाता है। ये इमेजिनेशन कहलाती है। ये इमेजिनेशन जो है, ये सोचें जो हैं, आपकी सोचें आपको ऊपर भी लेके जा सकती हैं और आपकी सोचें ही आपको नीचे भी गिरा सकती हैं। कलाम मुक़द्दस में मुक़द्दस पौलुस रसूल की मार्फत इफसियों के नाम लिखा गया खत, उसका 3 बाब और 20वीं आयत में लिखा है, अब जो ऐसा कादिर है कि उसकी कुदरत के मुआफिक जो हम में तासीर करती है, हमारी दरख्वास्त और ख्याल से बहुत ज़्यादा काम कर सकता है। इस आयत के कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक मुक़द्दस पौलुस रसूल यूँ बयान कर रहे हैं कि ये जो कुदरत वाला है, जो हर चीज़ पर कादर है, जिसकी कुदरत हम में तासीर करती है, जिसकी कुदरत हम में काम करती है, जब हम उसके सामने जाएंगे अपने ख्यालों को लेकर, सोचों को लेकर, अपने तसव्वुरात को लेकर, तो क्या वो हमारे लिए उनसे बढ़कर नहीं करेगा? हाँ, वो करेगा, क्योंकि हमारा खुदा हमारी सोचों से बड़ा है, क्योंकि हमारे ख्याल जो हैं वो ज़मीन तक महदूद हैं, लेकिन उसके ख्याल आसमानों से भी ऊँचे हैं। मुक़द्दस पौलुस रसूल इस आयत में यूँ बयान कर रहे हैं कि भी हमारे ख्यालात, हमारी सोचें जो हैं, हमारे जो तसव्वुरात हैं, ये लिमिटेड हैं, ये छोटे हैं, लेकिन जब हम खुदा के आगे रखते हैं तो खुदा इनको बड़ा भी करता है और इससे कहीं बढ़कर हमारे लिए कर देता है। अमेरिका का वो शख्स नाच कर बारिश करवाता था, लेकिन उसको रोक नहीं सकता था। लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, ईमानदार नाच कर नहीं बल्कि बोल कर बारिश करवाएगा भी और उसको रोक भी सकता है, क्योंकि कलाम बयान करता है कि यस्सु हमारे ख्यालों से बढ़कर हमारे लिए करता है। इसलिए ईमानदार जब बोलेगा तो उसके बोलने से तूफान उठेगा भी और रुकेगा भी। एक खातून खुदा के खादिम के पास जाती है और उससे दरख्वास्त करती है कि भी प्लीज़ मेरी बेटी के लिए दुआ करें कि वो मर जाए। जब खादिम ये बात सुनता है तो हैरान हो जाता है, परेशान हो जाता है कि भी बहन, ये तू कैसी दरख्वास्त कर रही है, ये तू कैसी दुआ मांग रही है कि तेरी बेटी मर जाए? तो वो रोते हुए ये जवाब देती है कि भी मेरी बेटी का किरदार ठीक नहीं है, उसके चाल चलन के सबब से उसके बाप को लोगों की बातें सुनना पड़ती हैं, लोग हम पर थूकते हैं उसके चाल चलन के सबब से, और उसका बाप मुँह छिपा कर घर आता है और उसका भाई अंधेरा होने से पहले घर नहीं आता। इस तरह का किरदार उस बेटी का था, जिसके सबब से वो उसके लिए मौत मांग रही थी कि भी ये मेरी बेटी मुझसे मर जाए। तो लेकिन खुदा का खादिम कहता है, बहन तू ऐसा क्यों सोचती है कि उसके मरने से ही
تو چین کی سانس لے سکتی ہے, سکون تجھے آ سکتا ہے. تو ایسا کیوں نہیں سوچتی کہ تیری بیٹی نے توبہ کر لی ہے اور توبہ کر کے اب وہ مسیح کی منادی کر رہی ہے, مسیح کی خدمت کر رہی ہے. تو وہ چپ کر کے وہاں سے چلے جاتی ہے اور دعا کرتی رہتی ہے اس بات کے لیے, اور سوچتی رہتی ہے کہ خداوند تو آج سے اس کو بدل دیا ہے, اور یہی سوچتی رہتی ہے اور دعا کرتی رہتی ہے. تو ایک ماہ کے بعد اس کی بیٹی اس کے پاس آ جاتی ہے اور گھٹنے ٹیک کر سجدہ کر کے خدا کو توبہ کرنا شروع کر دیتی ہے, معافی مانگنا شروع کر دیتی ہے, اور کہتی ہے کہ آج کے بعد میں یہ کام نہیں کروں گی بلکہ میں مسیح کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتی ہوں. اس کے بعد وہ مسیح کے لیے, مسیح کی منادی کے لیے اپنے آپ کو پیش کرتی ہے, اور پھر وہ ایک عظیم خادمہ بن جاتی ہے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں, یہ ہے پاور آف امیجینیشن. یہ یسوع میں سوچنے کی قدرت اتنا کام کر سکتی ہے, کرداروں کو بدل سکتی ہے, خاندانوں کو بدل سکتی ہے, خاندانوں پر لگی ہوئی لعنتوں کو بھی دھو سکتی ہے, جب آپ مسیح میں آ کر اس کے آگے اپنی سوچوں کو, خیالوں کو رکھتے ہیں. وہ سوچیں, وہ خیال جو آپ مسیح کے دائرے میں رہ کر خیال کرتے ہیں, تصور کرتے ہیں اور سوچتے ہیں, وہ تکمیل تک پہنچتی ہیں, کیونکہ مسیح وہ ذات ہے جو آپ کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتی. بزرگ داؤد سلاطین کی پہلی کتاب اس کے 8ویں باب کے 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ وہ خدا کے گھر بنانے کے لیے اپنے دل میں خیال کرتا ہے, مگر خدا اس کو منع کر دیتا ہے, کیونکہ خدا کہتا ہے کہ تیرے ہاتھ جو ہیں وہ خون آلودہ ہے, اس لیے تو میرے لیے گھر نہیں بنا سکتا. تو بھی چونکہ تیرے دل میں یہ خیال آیا کہ تو میرے لیے گھر بنائے, اس لیے وہ جو تیرے صلب سے پیدا ہوگا اور تیرے بعد تیرے تخت پر بیٹھے گا, وہ میرے لیے گھر بنائے گا. دیکھیں, یہ بزرگ داؤد کا خیال تھا, یہ بزرگ داؤد کا تصور تھا, سوچ تھی خدا کے گھر کو بنانے کے لیے. تو خدا نے اس سے تو نہیں, کیونکہ اس کے ہاتھ خون آلودہ تھے, اس لیے اس کے بیٹے سے اس خیال کو پورا کروایا جو داؤد رکھتا تھا. میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ مسیح میں رہ کر جو امیجینیشن کرتے ہیں, جو خیال کرتے ہیں, خدا آپ سے نہیں تو آپ کی نسلوں سے بھی وہ خیال پورے کروانا جانتا ہے. آپ جو اپنی زندگی کے لیے, اپنے مستقبل کے لیے بہتر خیال کرتے ہیں, اچھا سوچتے ہیں, اچھے خیال رکھتے ہیں, تو میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ان خیالوں کو, ان سوچوں کو, ان تصورات کو مسیح کے دائرے میں لے آئیں, کیونکہ مسیح ایسی ذات ہے جو آپ کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دے گی, نہ ہی آپ کو کبھی مایوس ہونے دے گی, جب آپ مسیح میں رہ کر اپنے خیالات کو, تصورات کو رکھیں گے. دیکھیں, مسیحیوں کی تاریخ جو ہے وہ اس طرح بیان نہیں کی جاتی. میں ایک تاریخ میں بڑے ہی نامور شخص کا بیان آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں, جس نے یہ بلب بنایا. جب اس نے یہ بلب بنایا تو اس کی جو مسیحی ہسٹری ہے وہ بیان نہیں کی جاتی. یہ شخص پیدائشی طور پر مسیحی تھا اور مسیح کے ساتھ پیار کرنے والا تھا. یہ روزانہ صبح اٹھ کر بائبل کا مطالعہ کرتا تھا 2 گھنٹے, اور جب اس نے یہ بات پڑھی کہ یسوع نے کہا میں دنیا کا نور ہوں, اور دوسری حوالہ جب اس نے یہ پڑھا کہ یسوع نے کہا کہ تم دنیا کے نور ہو, تو یہ بات اس کو اندر سے لے کر, کھینچ کر نچوڑ دیتی ہے, اور وہ کہتا ہے کہ یسوع نے اس کائنات کو منور کیا ہے, ان کے دلوں کو منور کیا ہے, تو میں اس دنیا کو منور کرنے کے لیے مسیحی ہی وہ ہوں گے. تو وہ اس کے لیے کام کرنا شروع کر دیتا ہے, اور اس کے ذہن میں سوچ خیال یہ آتا ہے کہ وہ بلب بنائے گا. اور جب وہ بلب بناتا ہے تو ایک بار نہیں, ہزاروں بار اس میں ناکام ہوتا ہے. لوگ اس وقت سے اس کو تانے دیتے ہیں, طنز کرتے ہیں, اور یہاں تک کہ اس کو پاگل دیوانہ بھی کہہ کر چلے جاتے ہیں. لیکن وہ اپنے کام پر جو اس کی سوچ ہوتی ہے اس میں محنت کرتا رہتا ہے, اس دائرے میں رہ کر کہ یسوع نے کہا ہے کہ تم دنیا کے نور ہو, اس پہ آ کے محنت کرتا رہتا ہے. اور ایک دن اس کی محنت رنگ لاتی ہے, اور شیشے میں ہمیں روشنی نظر آ جاتی ہے, اور اس کے ایک سوچ کی وجہ سے آج ہزاروں لوگ جو ہیں, پوری دنیا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے, اس کی ایک سوچ کی وجہ. میں آپ سے یہی کہنا چاہتا ہوں, اپنی سوچوں کو درست کریں, اپنے خیالوں کو درست کریں, کیونکہ آپ نہیں جانتے آپ کے خیالات, آپ کے تصورات آپ کو کن اونچائیوں تک لے کے جا سکتے ہیں, آپ کو کون سے مقام دلا سکتے ہیں. اگر آپ کی سوچ پوزیٹیو ہوتی ہے, آپ کے خیالات پوزیٹیو ہوتے ہیں, اور ان کا دائرہ مسیح ہوتا ہے, تو آپ ان اونچائیوں کو چھو سکتے ہیں جن تک پہنچنا آپ کے لیے آسان نہیں ہے. کیونکہ خدا جو ہے, یسوع جو ہے, وہ آپ کی سوچوں سے بڑھ کر آپ کے لیے کرنے کی قدرت رکھتا ہے.
اور دوسری بات، ہمارے مسیحی جو ہیں پوری دنیا میں 90% جو لوگ ہیں جنہوں نے ایجادات پیش کی ہیں، نئی چیزیں اس دنیا کو دی ہیں، متعارف کروائی ہیں، تو ان میں جو 90% حصہ ہے وہ مسیحیوں کا ہے، زیادہ حصہ جو ہے مسیحیوں کا ہے، لیکن ان کی مسیحیت والا حصہ کبھی بیان نہیں کیا گیا۔ لیکن خدا نے چاہا تو ہم اس پر بھی ایک ویڈیو بنائیں گے تاکہ آپ تک جو ہمارے مسیحی ہیرو ہیں جنہوں نے اس دنیا کو اتنا کچھ دیا ہے، ان سے بھی ہم فیض یاب ہو سکیں، ان کی ان ایجادات کی وجہ سے ہم خود کو بھی موٹیویٹ کر سکیں۔ تو میں امید کرتا ہوں یقیناً آپ نے آج کے میسیج سے برکت پائی ہے۔ اگر برکت پائی ہے تو پلیز اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو، مے گاڈ بلیس یو۔